عمل کا ہو جذبہ عطا یا الٰہی، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الٰہی، گناہوں سے مجھ کو بچایا الٰہی، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الٰہی، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الٰہی، میں پانچوں یا الٰہی، میں پانچوں نمازیں پڑھوں با جماعت ہو توفیق ایسی عطا یا الٰہی، تایا الٰہی، دشوں سے تلاوت جزوں سے عبادت رہوں با وضو میں صدایا الٰہی، ہمیشہ نگاہ نیکی کی دعوت میں سوتی ہوں، مجھ سے بنا شائقے کا فلا یا الٰہی، سعادت ملے دل سے فیضان سنت کی رو you
جذبہ عطا یا الہی ہے عالم کی خدمت یقیناً